पाकिस्तान प्रेस क्लब सांगड़ में सांगड़ के सीनियर सहाफ़ी की सालगिरह मनाई गई। सारंग मसान की जन्मदिन इंतहाई जोश जज्बे के साथ मनाया गया। सालगिरह की तकरीब में फ़कीर मोहम्मद बुच्चल वरियामानी, यूसी चेयरमैन शाह सिकंदराबाद और पाकिस्तान प्रेस क्लब सांगड़ के जनरल सेक्रेटरी गुलाम कादिर कौरी, नायब सदर मोहम्मद हयात शर, ऑफिस सेक्रेटरी अली रजा शर, वर्किंग कमेटी के चेयरमैन वारिस अली रेहान जट, सीनियर नायब सदर अब्दुल सत्तार बलोच ने केक काट कर मुबारकबाद दी। कहा, सारंग मसान सांगड़ के एक बेहतरीन सहाफ़ी हैं, हमेशा हक और सच की आवाज़ को आला ऐवानों तक पहुँचाने में सबसे आगे रहते हैं। सहाफ़ी सारंग मसान ने पाकिस्तान प्रेस क्लब की टीम का भी शुक्रिया अदा किया कि पाकिस्तान प्रेस क्लब सांगड़ ने हमेशा मजलूमों की आवाज़ आला ऐवानों तक पहुंचाई है। दुआ है कि जल्द ही तरक्की की राह पर गामजन हो। बुलेटिन में बात कर लेते हैं जी टोबा टैक्सिंग के, जहां पर फूड सेफ्टी की टीम्स ने नाकस मिठाई तैयार करने वालों के खिलाफ घेरा तंग कर दिया है। मजीद जान लेते हैं हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ सैयद सज्जाद हुसैन शाह से। जी सज्जाद, बताइएगा। जी, टोबा टैक्सिंग से बात करें तो फूड अथॉरिटी की तरफ से मिठाइयों में मिलावट करने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। डीजी फूड अथॉरिटी की हिदायत पर फूड सेफ्टी टीमों की शहर भर में 76 स्वीट बेकर्स की चेकिंग। ममनुआ अज्जा से मिठाई तैयार करने पर 3 स्वीट यूनिट्स की प्रोडक्शन बंद। 52 को 1,90,000 के जुर्माने आए। पंजाब रेगुलेशन की संगीन खिलाफ वर्जियों पर 1 यूनिट मालिक के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज। 170 से ज्यादा टूटे अंडे, 1 मन से ज्यादा हशरात ज़दा चावल तलफ। 52 यूनिट्स को मजीद बेहतरी के लिए तफसीली इस्लाही नोटिस जारी किए गए। डीजी फूड अथॉरिटी एशिया की तैयारी में ममनुआ अज्जा का इस्तेमाल और तैयार मिठाई में इशरात की मौजूदगी पर कार्रवाई अमल में लाई गई, जबकि प्रोसेसिंग एरिया में मक्खियों, मच्छरों और इशरात की भरमार पाई गई। इंतहाई लाजम रिकॉर्ड और मुलाजमीन के मेडिकल न होने पर और मिठाई की तैयारी में नाकस ममनुआ अज्जा के इस्तेमाल पर 3 यूनिट्स की प्रोडक्शन बंद, जबकि 1 पर मुकदमा भी दर्ज करवाया गया। नाकस और गैर मेयारी खुराक इंसानी सेहत के लिए इंतहाई मुज़र साबित होती है। खुराक का कारोबार करने वाले पंजाब फूड अथॉरिटी कवानीन पर अमल दरामद यकीनी बनाए, मोहम्मद आसम जवेद ने इस मौका पर बात करते हुए कहा, और कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ मरबूत कार्रवाइयों का सिलसिला जारी रहेगा। डीजी फूड अथॉरिटी की तरफ से हिदायत। अपडेट कर रहे थे सैयद सज्जाद। जी सज्जाद, आपका बहुत शुक्रिया। बुलेटिन में खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं और आपको खबर देते चलें जी कोहाड़ से, जहां पर स्पोर्ट्स गाला का इनेकाद किया गया। महकमे मवासिलात और तामीरात खैबर पख्तूनख्वा के ज़ेर एहतमाम CNW स्पोर्ट्स गाला का इनेकाद। टूर्नामेंट में ऑल चीफ इंजीनियर सेक्रेटरी CNW की टीम्स ने हिस्सा लिया। फाइनल मैच चीफ इंजीनियर साउथ 1 और चीफ इंजीनियर सेंटर के मबैन खेला गया। फाइनल मैच सख्त मुकाबले के बाद चीफ इंजीनियर साउथ 1 ने जीत लिया। फाइनल मैच में मेहमान खास चीफ इंजीनियर सेंटर जमशेद अली खान थे। मेहमान खास ने बेहतरीन खेल पेश करने वाले खिलाड़ियों और विनर्स टीम्स कप्तान एक्सिन विल्जिंग कोहाड़ शमसुर रहमान, मैन ऑफ द मैच वक्कास अफरीदी के अलावा विनर्स और रनर अप टीम्स के खिलाड़ियों में इनामात तकसीम किए। जबकि फाइनल मैच से मेहमान खास ने खिताब किया कि CNW डिपार्टमेंट ने बेहतरीन ग्राउंड मंसूबों की तकमील के साथ हमेशा खेल के मैदानों को आबाद रखने में इकलीदी किरदार अदा किया है। इससे मुस्तकबिल भी रोशन होगा। अब आपको खबर दे रहे हैं जी टोबा टैक्सिंग से, जहाँ पर खालिद नवाज के NA 106 से कागजाती नामजदगी मंजूर कर लिए गए हैं। इस वक्त खालिद नवाज NN 24 से गुफ्तगू भी कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह जी, कागजात नामजदगी जो कि मुस्तरद कर दिए गए थे इलेक्शन ट्रिब्यूनल में, हाई कोर्ट में जजेस ने हमारे हक में फैसला दे दिया है और हमारे कागजात मंजूर हो गए हैं। टोबा की आवाम की दुआओं से और इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल से, अपने दोस्तों और वोटर सपोर्टर्स की मदद से हम ये इलेक्शन लड़ेंगे भी और इंशाअल्लाह ये इलेक्शन जीतेंगे अल्लाह के फजल से इंशाअल्लाह। डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर अजमतुल्लाह वज़ीर की जानिब से फ्री आई कैम्प का बाकायदा तौर पर हॉस्पिटल में इफ्तिताह कर दिया गया। डिप्टी कमिश्नर कोहाड़ डॉक्टर अजमतुल्लाह वज़ीर ने तहसील कोहाड़ के इलाका ब्लीचिंग RHC में फ्री आई कैम्प का इफ्तिताह किया। OGDCL और निजी आई ट्रस्ट हॉस्पिटल के ताउन से जिला कोहाड़ के इलाका ब्लीचिंग में 3 रोजा फ्री सर्जिकल आई कैम्प का इनेकाद। फ्री आई कैम्प में माहिर डॉक्टर्स की निगरानी में जिला कोहाड़ के अवाम को फ्री चेकअप, सर्च, अद्वियात और चश्मे फराहम किए जाएंगे। इस मौका पर हॉस्पिटल के एडमिन मैनेजर रिटायर्ड सफ्तर अमीर और OGDCL के अफसरान भी मौजूद। मेहमान खास डॉक्टर अजमतुल्लाह वज़ीर ने कहा, जिला कोहाड़ की आवाम ज़ब्त के साथ इस फ्री आई कैम्प से मुस्तफीद हो सकते हैं। मौसम का अहवाल जान लेते हैं खुशाब से, जहां पर वतन अजीज के दीगर शहरों की तरह खुशाब में भी धुंध ने अपने डेरे जमा लिए और हद निगाह इंतहाई कम होकर रह गई है, जबकि मामूलात जिंदगी भी शदीद मुतासिर हुई है। मजीद अहवाल जान लेते हैं हमारे नुमाइंदा राजा सरमद हसनैन जंजवा से। जी राजा सरमद, बताइएगा इस हवाले से कि आपके पास मौसम की क्या अपडेट्स हैं?
جی بالکل، وطن عزیز کے دیگر علاقوں کی طرح خوشاب بھی ان دنوں شدید سردی کی لپیٹ میں ہے، جبکہ موسم کا حال بتانے والوں نے کہا ہے کہ سردی کی یہ لہر برقرار رہنے کا امکان ہے، لہذا شہریوں کو چاہیے ان دنوں غیر ضروری سفر سے گریز کریں اور صبح کے اوقات میں گھر سے نہ نکلیں، خصوصاً بڑوں اور بچوں کو سردی سے بچائیں۔ سردی سے بچانے کے لیے گرم کپڑے پہنیں اور کھانے میں خشک میوجات اور گرم مشروبات کا استعمال کریں۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ سرمد حسنین، خوشاب۔ کوٹ میٹھن میں حاجی حبیب اللہ خان مستوئی کے سال ثواب کے لیے قرآن خوانی کا اہتمام کیا گیا۔ سردار گڑھ کی معروف سیاسی سماجی شخصیت مستوئی قبائل اتحاد کے رہنما حاجی حبیب اللہ خان مستوئی کے سال ثواب کے لیے قرآن خوانی کی محفل نعت تقریب منعقد ہوئی، جس میں خصوصی خطاب خواجہ مات عامر فرید مولانا قاری قریشی مستوئی نے کیا، جبکہ تقریب میں مختوم جواں ہاشم بخش، مختوم طاہر الرشید الدین اور میر چاکر خان، سردار کریم بخش گلیجہ اور سابق چیئرمین یونین کونسل مرغائی سید منور حسین شاہ بخاری سمیت آل پاکستان مستوئی اتحاد کے مائدین سردار ایاز خان مستوئی آف سندھ اور دیگر نے شرکت کی، جبکہ اس موقع پر محمد ریاض خان مستوئی بھی موجود تھے اور مرحوم کے درجات کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔ سرگودا کے نیو سیٹلائٹ ٹاؤن میں صفائی مہم شروع کروا دی گئی۔ نیو سیٹلائٹ ٹاؤن بلاک وائی کے سابق کونسلر رانا محمد اسماعیل اور ابراہیم عباس ملک امتیاز نے اپنے علاقہ میں زیر نگرانی صفائی مہم شروع کروائی، جہاں پر ابراہیم عباس اور ان کے دادا، جن کی خواہش ہے کہ میرا پوتا بڑا ہو کر پولیس آفیسر بنے، رانا اسماعیل اور ملک امتیاز کا کہنا ہے کہ ابراہیم عباس کو گزشتہ سال سرگودا پولیس کے اے ایس پی سٹی عثمان عزیز میر اور تھانہ سیٹلائٹ ٹاؤن کے ایس ایچ او فاروق حسنات نے بھی ابراہیم عباس کو پروٹوکول دیا۔ ابراہیم کے والد عباس کا کہنا ہے کہ میں سرگودا پولیس کا بہت شکر گزار ہوں۔ عباس سبزی بیچتا ہے اور کرائے کے مکان میں رہتا ہے، اپنے بچوں کو پڑھا لکھا کر ان کا اچھا مستقبل بنانا چاہتا ہے۔ مزید کہنا ہے کہ میری خواہش ہے کہ حاجی پنجاب عثمان انور سی ایم پنجاب میرے بچوں کو اپنے پاس بلائیں تو میں ان کا بہت مشکور ہوں گا۔ ٹی ایم او گھاٹ محمد شعیب کی نگرانی میں ایک اہم میٹنگ منعقد ہوئی۔ ٹی ایم او گھاٹ محمد شعیب کو بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کی جانب سے جاری کاموں کے حوالے سے بریفنگ دی گئی۔ اس موقع پر ٹی ایم او گھاٹ محمد شعیب کا کہنا تھا بلا اجازت بغیر نقشوں این او سی لیے کسی کو بھی کام کرنے کی اجازت نہیں ہوگی، ایسی تعمیرات کو فوری بند نوٹسز جاری کیے جائیں گے، کسی بھی قسم کی کوتاہی غفلت برداشت نہیں ہوگی۔ ٹی ایم او گوہاٹ نے تمام فیلڈ اسٹاف کو واضح تنبیہ کرتی کہ کسی صورت بھی غیر قانونی کام برداشت نہیں کیا جائے گا، ملوث افراد کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ اب آپ کو بتاتے چلیں تو آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے جی پی او خوشاب اور ان کی ٹیم سے ملاقات کی ہے۔ ڈی پی او خوشاب توقیر محمد نعیم نے خوشاب پولیس کی گزشتہ ماہ کی کارکردگی کا جائزے کے بارے میں بریفنگ دی۔ ضلع میں جرائم کی شرح میں 31% کمی آئی، 9 تھانوں کو اسپیشل انیشیٹو پروٹوکول کے تحت جدید وسائل اور سہولیات سے اپگریڈ کیا جا چکا ہے۔ خوشاب کے تھانوں کو حضرت واصف علی واصف، خشونت سنگھ اور احمد ندیم قاسمی شہداء خوشاب پولیس اور علاقائی ثقافت سے منسوب کیا گیا ہے۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے بدنام زمانہ دھوتی گینگ کے 13 مجرمان کو گرفتار کرنے پر پولیس کو سراہا، جبکہ مختلف جرائم کے ملزمان پیش کرنے پر بھی ایس ایچ اوز کی کارکردگی کو خوب سراہا۔ پولیس تحفظ سینٹر خوشاب کے پلیٹ فارم سے سماجی مشکلات کے شکار افراد کا مثالی کام قابل ستائش ہے۔ جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے مزید کہا خوشاب سے شہریوں نے مقدمات پر بروقت کارروائی کی اور انصاف کی فراہمی پر آئی جی پنجاب کا بھی شکریہ ادا کیا۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے ڈی ایس پیز اور ایس ایچ اوز کو جرائم کے خلا کما کرنے میں تیزی کا ٹاسک دیا۔ اسپیشل انیشیٹو پولیس اسٹیشنز کو ڈاکٹرز، وکلاء اور دیگر سول سوسائٹی کے انسپیکشن کے لیے پیش کیا جائے۔ عوامی نیشنل پارٹی تحصیلدار آدم خیل میں الیکشن کے حوالے سے ایک اہم اجلاس منعقد ہوا۔ عوامی نیشنل پارٹی تحصیلدار آدم خیل الیکشن کے حوالے سے قاسم خیل حجرہ قومی اسمبلی امیدوار این 35 کوہاٹ نور اسلم افریدی میں منعقد ہوا۔ اجلاس میں گاؤں قاسم خیل در آدم خیل کے مشران نے بھرپور شرکت کی۔ اجلاس میں تحصیلدار آدم خیل سے متعلق مشران اور عوام سے انتخابی مہم کے بارے میں مشاورت کی گئی۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے اسلم افریدی اور دیگر مقررین نے کہا منظم سیاسی عمل کے تحت انتخابی مہم کے ذریعے عوامی نیشنل پارٹی کا انتخابی منشور ہر گھر اور حجرے تک پہنچایا جائے گا تاکہ نئی اور نوجوان نسل شعور کی بنیاد پر صحیح وقت پر صحیح فیصلہ کرے۔ خوشاب کے علاقہ میں واقع گاؤں پیل کی عوام اس دور جدید میں بھی گزشتہ 50 سال سے بنیادی سہولیات سے محروم۔ گاؤں پیل کی عوام نے اپنے مطالبات کے حق میں اتحاد کر لیا۔ پیل جو کہ ضلع خوشاب کی یونین پدراٹ کا سب سے بڑا گاؤں ہے، مگر پچھلے 50 سال سے بنیادی سہولیات اور حقوق سے محروم ہے۔ عوامی نمائندگان ہر مرتبہ ووٹ لینے تو آتے ہیں مگر جھوٹے وعدے کر کے مکر جاتے ہیں۔ 8 ماہ قبل پیل کے چند نوجوانوں نے ذات پات، برادری ازم اور تقسیم کی سیاست کو دفن کر کے ایک پیل کی ایک نظریہ کی بنیاد پر پیل عوامی اتحاد کی بنیاد رکھی۔ سوشل میڈیا گروپ پیل گپشا کارنر کے ذریعے شروع ہونے والی یہ تحریک پیل کی عوام کی منگوں کا مرکز بن گئی۔ لوگ دھڑا دھڑ اس میں شامل ہونا شروع ہو گئے۔ الیکشن شیڈول کی آمد کے ساتھ پیل عوامی اتحاد نے بھی پیل کے بنیادی مطالبات کو اجاگر کرنا شروع کیا اور اس سلسلہ میں پیل میں ایک بڑا پاور شو بھی منعقد ہوا۔ غیر جانبدار تجزیہ کاروں کے مطابق پیل کی تاریخ کا سب سے بڑا غیر سیاسی اکٹھ تھا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے 924 نیوز ایشیا، کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر امن کے ساتھ۔